गुड मॉर्निंग कश्मीर की पूरी टीम की तरफ से आप सबको अहले मुस्लिम माँ को ईद बकरा ईद मुबारक। ये ईद आप सबके लिए बाईस बरकत, बाईस रहमत और खुशियों का सबब बने। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं दरगाह हज़रत बल में, जहाँ पर आज ईद नमाज की सबसे बड़ी तकरीब मुनक्कद होने जा रही है। यहाँ पर आज ईद नमाज 10 बजे शुरू होगी, बाजमात पढ़ाई जाएगी। और अगर अभी की बात करें तो अभी बिल्कुल 9:45 बज चुके हैं और इस वक्त अगर देखा जाए तो जोग दर जोग लोग जो है मुख्तलिफ जगहों से आ रहे हैं नमाज की अदायगी के लिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हम कह सकते हैं कि हज़ारों की तादाद में अंदर लोग मौजूद हैं, और बाहर की अगर बात करें तो बाहर भी हज़ारों की तादाद में लोग जो है बाजमात नमाज पढ़ने के लिए, बाजमात नमाज की अदायगी के लिए आ रहे हैं। यहाँ पर हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, इनसे बात करने की कोशिश करते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ कहते हैं ये इस सब के बारे में। यहाँ सब ईद मुबारक। ईद रहने वाली ईद पे क्या खसूसी दुआ थी, क्या आवामस क्या मैसेज वाती राशि عیز دہ ان شاء اللہ سری یور موی پاک نی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سری ات پیروی کران جمعہ دہ سری ان شاء اللہ سب لوگ یہاں آتے ہیں اور نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں، یہاں ہر عقیدت مانگتے ہیں، ہر عید کو یہاں ہر عید آتے ہیں ہر عید ہم یہاں ہی رہتے ہیں کراسنگ پہ، ہم ہر عید آتے ہیں، وہاں ڈاؤن ٹاؤن کے لوگ آتے ہیں، گاندربل سے آتے ہیں، ویل سے آتے ہیں، سب لوگ یہاں آتے ہیں۔ آپ کا کہنا ہے کہ پورے کشمیر سے لوگ یہاں نماز کی ادائیگی کے لیے آتے ہیں؟ ہاں، سارے کشمیر۔ تو عید پہ کیا دعا رہے گی، کتنی خوشی ہے آج کی؟ بھائی خوشی بہت ہے، آج یہ بہت ہی بڑی عید ہے، یہ مانی جاتی ہے عید بکری عید ہے، ہم کو بڑی عید ہے، یہ خوشی کی عید ہے، ہماری خوشی کی عید ہے۔ اللہ آپ کو صحیح سلامت رکھے۔ شکریہ اللہ آپ کو۔ ہماری طرف سے، ہماری پوری ٹیم کی طرف سے آپ کو، آپ کی فیملی کو عید مبارک۔ عید مبارک آپ کو بھی، اللہ صحیح سلامت رکھے آپ کو، ایمان بخش، ایمان بخش، ایمان بخش۔ تو یہاں پر لوگ جو ہے کافی زیادہ خوش ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ یہاں ہر سال اسی طریقے سے لوگ جو ہے مختلف اضلاعوں سے نماز کی ادائیگی کے لیے آتے ہیں، باجماعت نماز کی ادائیگی کے لیے آتے ہیں۔ اور یہاں پر اگر دیکھا جائے تو لوگوں کا کہنا ہے کہ یہاں پر سکون ملتا ہے نماز پڑھتے، جب یہاں نماز پڑھائی جاتی ہے یا جب یہاں پہ باجماعت نماز پڑھتے ہیں تو کافی زیادہ سکون ملتا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر لوگ جو ہے مرد زن جو ہے وہ یہاں پر جوگ در جوگ آ رہے ہیں نماز کی ادائیگی کے لیے آ رہے ہیں۔ خواتین حضرات کی بات کریں تو وہ بھی یہاں پر نماز۔ موجی کیا چھو ناؤ؟ نورا۔ کت پٹ چھو آمد؟ یت کت پٹ۔ آز آئے نماز پڑھنی یور؟ آ۔ گونت وانو بہ تہ عید مبارک۔ سلام سلام، تہ تہ عید مبارک۔ شکریہ شکریہ۔ تہ تہ عید۔ آز کتا خوشی چھ، آز چھ عید۔ واریا خوشی۔ تہ کیا دعائی خر کریو اندر؟ خدا کریو تہ تہ یوری، اچھ تہ کریو یوری۔ ٹھیک۔ آ۔ تہ بیہ کیا خصوصی تہ چھ پائی ونکن قتل چھ گسان، ڈرگس چھ چوا، ہو چھ کنا، تمن نوجوانن کیا دعائی خر کریو تہ آج؟ مو کیا کر یوری گسان چھک، خدا کرک روش رفاقت، حفاظت کرک، اسکر ہوا دوائی کر، دوائی چھ کرو یہ روش رفاقت، میں انسان سا، میں انا پورت سا۔ شکریہ شکریہ۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں لوگوں میں کافی زیادہ خوشی یہاں پر ہے، بچے اپنے ماں باپ کے ساتھ آئے ہیں۔ یہاں پر ہم کچھ بچوں سے بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کیا کچھ کہتے ہیں۔ بیٹا اپنا نام بتائیے۔ زینب التا۔ کہاں سے آئے ہیں آپ جگر؟ میں آئی ہوں ننیہال سے۔ ننیہال سے آئی ہو آپ؟ تو آج کے دن پہ سب کو عید مبارک بولو۔ عید مبارک۔ عید مبارک۔ آپ بھی عید مبارک بولو۔ ٹھیک ہے، تو بیٹا عید مبارک سب کو بولو۔ عید مبارک۔ تھینک یو۔ تو یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں بچے بھی کافی زیادہ خوش ہیں، کیونکہ عید کا موقع ہے اور عید کے موقع پہ اکثر خوشی کا ماحول جو ہے وہ بنا ہوا ہوتا ہے۔ بالکل تصویریں درگاہ حضرت بل کے باہر سے دکھا رہے ہیں، جہاں پر آج باجماعت نماز کی ادائیگی بالکل 10 بجے ہوگی۔ اور یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں لوگوں کی بھیڑ لگی ہوئی ہے، بچے اپنے ماں باپ کے ساتھ آئے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں نئے نئے کپڑے لگا کے، خوشی کا ماحول، بچے بھی کافی زیادہ خوش ہے۔ یہ جو سما ہے وہ خوبصورت یہاں پر بنا ہوا ہے۔ کشمیر کے لیے فی الحال اتنا ہی۔ گڈ
दीजिए इजाजत, मैं जरका शफी, कैमरा पर्सन आश नायक के साथ।